लेक्चर में हम कोलैबोरेशन डायग्राम्स की बात करेंगे। इससे पहले हम सीक्वेंस डायग्राम, जो कि इंटरेक्शन डायग्राम की किस्म है, इसी तरह कोलैबोरेशन डायग्राम, उसके फिर कंपोनेंट्स हैं, इस तरह के भी कंपोनेंट्स डिस्कस किए थे। फिर हाउ टू क्रिएट ए कोलैबोरेशन डायग्राम तो डिस्कस करेंगे छोटी छोटी सिंपल एग्जाम्पल के जरिए। नॉर्मली सीक्वेंस और जो कोलैबोरेशन डायग्राम्स हैं लॉजिकली इक्विवेलेंट हैं, दोनों ही एक तरह की इंफॉर्मेशन डिस्प्ले करती हैं एट एनी गिवन स्टेज ऑफ ए गिवन यूज केस डिस्क्रिप्शन और सिनारियो के पर्सपेक्टिव में। वो दोनों में यही होता है कि टेक्सचुअल सिनारियो जो उसको ग्राफिकल व्यू प्रेजेंट किया जाता है, और ख़ास तौर पे जो फ्लो ऑफ इवेंट्स हैं उसको डिपिक्ट करने के लिए नॉर्मली सीक्वेंस डायग्राम एंड कोलैबोरेशन डायग्राम वेरिंग लेवल्स ऑफ डिटेल्स है। एक जिस तरह सीक्वेंस डायग्राम सिस्टम की हो सकती है, जो बड़े बड़े ऑब्जेक्ट क्लासेस हैं, फिर वो आगे कि जी स्पेसिफिक सिनारियो यूज केस के हवाले से। इसी तरह यहाँ पे भी एक कोलैबोरेशन डायग्राम ओवरऑल सिस्टम के कोलैबोरेशन वो जैसे लाइक क्लास डायग्राम और पैरामीटर्स पास करते हुए दिखाया जाता है उसमें इंटरेक्शंस को। वो ये दोनों लेवल पे दोनों ही डायग्राम्स हैं जो काम करती हैं, और कुछ नहीं। अगर तो आप समझते हैं कि जी कोई भी जो डायग्राम कोलैबोरेशन या सीक्वेंस डायग्राम उसको बनाते समय आप समझते हैं कि ये थोड़ा सा क्लटर्ड हो गया, तो फिर आप जो मेन जो फ्लो है मैसेजेस की फॉर्म में सिर्फ आप उसी को मॉडल करके और डिपिक्ट कर देते हैं। नॉर्मली यही है कि जी ये दोनों कोलैबोरेशन और सीक्वेंस डायग्राम में वो फंक्शनैलिटी जो सिस्टम की है ओवरऑल वो यूज केस डिस्क्रिप्शन के हवाले से एक यूज केस के सिचुएशन पे या ओवरऑल सिस्टम का हो, डिपेंडिंग अपॉन द कॉन्टेक्स्ट यू आर वांट टू मॉडल ना, वहाँ पे फिर आप देखते हैं कि इन चीज़ों को नॉर्मली किया जा सकता है। नॉर्मली ऑब्जेक्ट इंटरेक्शंस की जब हम बात करते हैं तो ऑब्जेक्ट्स इंटरेक्ट करते हैं, जाहिर है कोई काम को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए, और वो नॉर्मली मैसेजेस की फॉर्म में नॉर्मली इंटरेक्ट करते हैं सारा कुछ। तो फिर उसके बुनियाद पे ऑब्जेक्ट इंटरेक्शंस हैं, फिर कोलैबोरेशन वो मिल के इंटरेक्शन डायग्राम्स हैं। नॉर्मली तो यही है कि जो इंटरेक्शन डायग्राम्स हैं वो डिपिक्ट करती है मैसेजेस के फ्लो को बिटवीन ऑब्जेक्ट्स टू अकम्प्लिश अ टास्क ना, और इसके लिए हमने सीक्वेंस डायग्राम्स और सीक्वेंस डायग्राम की एग्जांपल्स भी पिछले लेक्चर में डिस्कस की थी। आज के लेक्चर में थोड़ी सी अब विद रेफरेंस टू दिस इंटरेक्शन डायग्राम्स एंड सीक्वेंस डायग्राम कोलैबोरेशन डायग्राम डिस्कस करते हैं। कोलैबोरेशन डायग्राम को अगर आप देखते हैं, एक सिंपल सिचुएशन है, ये एक सीक्वेंस डायग्राम है, फिर इसकी कि हम दिखाएंगे आपको कि जी कोलैबोरेशन डायग्राम है, कॉल थ्रू एक्सचेंज है जी। नॉर्मली यहाँ पे आप देखते हैं कि सीक्वेंस है, 4 जो बुनियादी तौर पे ऑब्जेक्ट है, ऑफ होके जी फिर डायल टोन है आती है, देन ऑफ कोर्स डायल नंबर किया जाता है, उसके बाद रिंग टोन है जाती है रिसीवर के पास, रिसीवर पर उठाता है और फिर ऑफ होता है, फिर आगे वजह सिलसिला तो आप देखिए। इसी तरह जो है जो कोलैबोरेशन डायग्राम है, इन 4 ऑब्जेक्ट्स के दरमियान जो इंटरेक्शन है वो जो कैसे कोलैबोरेट करते हैं, वो यहाँ पे जो फोकस है वो सीक्वेंस में होता है। वहाँ पे ये होता है कि जो इंटरेक्शन ऑब्जेक्ट्स हैं बुनियादी तौर पे मैसेजेस को थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश की जाती है। यहाँ पे फिर आप देखते हैं कॉलर टॉक वही है, कॉलर ही ऑफ होकर फिर डायल टोन के पर्सपेक्टिव में यहाँ पे आ जाती है। उसके तीसरा फिर डायल नंबर है जी, ठीक है, ये इन दोनों के दरमियान बुनियादी तौर पे कोलैबोरेशन हो रही है सारा कुछ ना। और ये फिर चौथा रिंग टोन जाती है रिसीवर को, फिर वो ऑन हुक करता है, देन ऑफ हुक हुआ है जी। फिर उसके बाद आप देखते हैं थोड़ा बहुत स्टेटस को भी डिपिक्ट करने की कोशिश की जा रही है सारा कुछ ना। तो ये वही है कि थोड़ा सा जो फ्लो है वो फ़र्क है, वहाँ पे एक स्पेसिफिक सीक्वेंस को नॉर्मली कैप्चर करने की कोशिश की जाती है। यहाँ पे जो कोलैबोरेशन है कि कैसे नॉर्मली मैसेजेस एक्सचेंज किए जाते हैं बिटवीन ऑब्जेक्ट्स, ये किया जा सकता है। ये जी सारा कुछ ही हमने जो बात की थी कि जी सीक्वेंस डायग्राम वो 2 लेवल पे सिस्टम ऑब्जेक्ट से दरमियान की जाती है, उसको सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम कहते हैं। और अगर वो आप खास यूज़ केस डिस्क्रिप्शन के हवाले से यूज़ केस को या एक सिनारियो पे यूज़ केस को देते हैं, तो वो फिर वो मैसेजेस का जो फ्लो है बिटवीन ऑब्जेक्ट्स उसको डिपिक्ट किया जाता है। इसी तरह अभी तक हमने डिस्कस नहीं किया ऑब्जेक्ट डायग्राम है, जहाँ पे जो क्लासेस के इंस्टेंसेस होते हैं उसी की एक ट्रिम्ड फॉर्म होती है क्लास डायग्राम्स को, जिसको हमने डोमेन मॉडल में डिस्कस किया था। तो उसी तरह हम ऑब्जेक्ट डायग्राम भी बना सकते हैं। आज हम इस पर बात करेंगे कोलैबोरेशन डायग्राम में। नॉर्मली जो कोलैबोरेशन डायग्राम है वो मॉडल करने के लिए स्नैपशॉट ऑफ इंटरेक्शन
between objects now forming a specific scenario. Generic नहीं होता जी, specific scenario को normally ले किसी तरह sequence diagram में specific scenario को देखते हुए यहाँ पे वो snapshot provide किया जाता है ताकि थोड़ी सी discussion के हवाले से इन चीज़ों को normally देखा जाता है. नॉर्मली यही है कि जी जो फीचर स्पेशल है इसका सीक्वेंस डायग्राम से हटके कोलैबोरेशन डायग्राम का है. ये जो एक्सप्लिसिट लिंक्स होती हैं बिटवीन ऑब्जेक्ट्स ना, उसको बुनियादी तौर पे वो ज़्यादा तौर पे एक्सप्लेन करने की कोशिश की जाती है इन विजुअल फॉर्म ना. ये वहाँ पे तो सिर्फ एसोसिएशन लिंक्स ही दिखाए जाते हैं ना, तो यहाँ पे ये होता है कि जी थोड़ा सा मोर डिज़ाइन की तरफ मूवमेंट है कि जी जो भी मैसेजेस एक्सचेंज किए जाते हैं, मैसेजेस के बारे में इंफॉर्मेशन, पैरामीटर्स वगैरह सारी इंफॉर्मेशन नॉर्मली एक्सप्लिसिटली बयान की जाती है और दिखाई जाती है कोलैबोरेशन डायग्राम के हवाले से. नॉर्मली तो यही है कि जी कोलैबोरेशन डायग्राम है जो इन ग्राफ फॉर्म है, ज़ाहिर ग्राफिकल फॉर्म ही आ जाती है सारा कुछ ना. नोड्स होते हैं, आपस में लिंक्स हैं, देन ऑफ कोर्स लिंक्स के दरमियान जो कोलैबोरेशन हो रही है उसको थोड़ा सा खोल के बयान किया जाता है यहाँ पे मैसेजेस के फ्लो को. नॉर्मली जो दो ऑब्जेक्ट के दरमियान है जो लिंक है वो नॉर्मली एक लाइन के ज़रिए एरो के साथ किया जाता है, और जो फ्लो है वो लिंक की फॉर्म में होता है. डायरेक्शन जो है नॉर्मली एरो के तवसत से शो की. इससे पैरामीटर्स अभी जिस तरह हमने कहा कि जी लिंक्स वगैरह को एक्सप्रेसली बयान किया जाता है, तो यहाँ पे फिर ये आ जाता है कि जी मैसेजेस के जो पैरामीटर्स ऑफ पैरेंथेसिस में बयान कर दिए जाते हैं, बाद दफ़ा उनकी टाइप्स वगैरह भी शो खोल के बयान की जाती है कि नहीं. तो पैरामीटर टाइप कैन आल्सो भी इंडिकेटेड ना, जिस तरह इंटर बुक है नॉर्मली दिस पर्टिकुलर बुक कोड आ जाएगा जी, तो साथ में इसकी और बेसिकली टाइप भी इंडिकेट की है कि इंटीजर है. रिटर्न में भी बताया कि जी मैसेज क्या रिटर्न कर रहा, पैरामीटर है, पैरामीटर टाइप है, रिटर्न टाइप ना, वो सारी चीज़ें इंडिकेट. ये थोड़ा सा उसमें ना सीक्वेंस डायग्राम में फ़र्क है उसका. लेकिन नॉर्मली होता ही है कि जी डिपेंडिंग अपॉन ए सिचुएशन ये दोनों ही नहीं बनाई जाती एक वक्त में एक ही, डिपेंडिंग अपॉन कि जी हाउ यू वांट टू सम मॉडल द सिचुएशन डिपिक्ट करना चाहते हैं, तो बाज़ दफ़ा कोलैबोरेशन डायग्राम सूट करती है, बाज़ दफ़ा सीक्वेंस डायग्राम ना, तो वो फिर आप दोनों में से एक ही बनाते हैं अगर डिपेंड करते हुए, क्योंकि सीक्वेंस डायग्राम है वो थोड़ा सा यूज़र्स के भी लिए कन्वीनियंट होता है, वेर एज ये कोलैबोरेशन डायग्राम है डिज़ाइनर डेवलपर के पर्सपेक्टिव में ये थोड़ी सी और सूटेबल होती है. कोलैबोरेशन डायग्राम के हम कंपोनेंट्स देख लेते हैं जी. ज़ाहिर है कि जी हमने बात की है कि जी एक तो कोलैबोरेशन होगी, लिंक्स होंगे, ऑब्जेक्ट्स होंगे, सारी चीज़ें, और देन ऑफ कोर्स हाउ वन विल बी एबल टू यूज़ दैट पर्टिकुलर कोलैबोरेशन एंड देन लिंक्स ना. तो यहाँ पे यही है कि जी एक तो ये कि ऑब्जेक्ट्स होते हैं, ऑब्जेक्ट्स जस्ट लाइक सीक्वेंस डायग्राम में यहाँ पे रेक्टेंगल की फॉर्म में शो किए जाते हैं, और उसी तरह उसके लेबल्ड है, या तो अगर वो क्लास का नाम दिया जाता है फिर ऑब्जेक्ट नेम मिसिंग होगा, या फिर आप पूरा बयान करते हैं कि ये ऑब्जेक्ट है, किस क्लास का ऑब्जेक्ट इंस्टेंट किया गया है, सारा कुछ ना, या सिंपली नेम है तो वहाँ पे फिर जो खाली नेम है कॉलम्स के बगैर तो नॉर्मली ऑब्जेक्ट ही समझा जाता है. यहाँ पे भी जो लिंक बिटवीन ऑब्जेक्ट्स हैं जी वो फिर शो किए जाते हैं जिस तरह के हम जो क्लास मॉडल में, डोमेन मॉडल में हम शो करते हैं बेसिक क्लास डायग्राम और जो क्लास डायग्राम में, उसी तरह जो नॉर्मली लिंक्स को लेबल दे दिए जाते हैं जो एसोसिएशंस को इंडिकेट करते हैं. यहाँ पे फिर जाहिर है कि जी यूज़ केसेस की डिस्क्रिप्शन को हम डिपिक्ट करने की कोशिश करते हैं सिनारियो को, तो वहाँ पे फिर एक्टर्स का भी रोल आ जाता है कि हम पिछली सीक्वेंस डायग्राम में बात कर चुके हैं कि जो एक्टर्स हैं वो बेसिकली स्पेसिफिकली सीक्वेंस डायग्राम के हवाले से क्योंकि ऑब्जेक्ट बेसिकली विल बी एबल टू इंटरेक्ट एन एक्टर ऑब्जेक्ट ना, तो यहाँ पे फिर वो भी शो किए जाते हैं ताकि पता चले कि जी जो इंटरेक्शन कैसे नॉर्मली डिपिक्ट की जा रही है. नॉर्मली जो इंटरेक्शन होती है वो सीक्वेंस होती है जी, सीक्वेंस ऑफ मैसेजेस दैट पास बिटवीन द लिंक्ड ऑब्जेक्ट्स ना. यहाँ पे फिर ये आ जाता है कि जी अगर हम देखते हैं कि जी अगर एक कोई कोलैबोरेशन है जारी तौर पे डिस्क्राइब करती है वो जो यूज़ केस की डिस्क्रिप्शन को, सिनारियो को, तो यहाँ पे फिर जो है ना जो एक्टर्स होते हैं वो फिर उसका कोलैबोरेशन डायग्राम का हिस्सा बनते हैं कि जी जस्ट लाइक यूज़ केस में भी एक्टर्स का रोल होता है, यहाँ पे भी फिर कोलैबोरेशन डायग्राम में भी उसको फिर उसका रोल प्ले कर दिया जाता है. ये जी नॉर्मली जो कोलैबोरेशन डायग्राम है वो दो लेवल पे आती है. बाद कुछ लोग उसको जो स्टैटिक लिंक्स एंड कोलैबोरेशन रिलेशनशिप्स हैं वो अगर सिर्फ शो किए जाएं और उसको फिर बुनियादी तौर पे वो कोलैबोरेशन डायग्राम कहते हैं. जब उसमें इंटरेक्शन वगैरह डाल दी जाए वो भी हम देखते हैं कि दोनों एग्जांपल्स की फॉर्म में
تو اس کو پھر وہ جو نارملی کمیونیکیشن ڈائیگرام کہتے ہیں. یہ تھوڑا سا بکس میں لٹریچر میں تھوڑی سی ویریشن ہے, لیکن جنیرکلی وہ یہی ہوتا ہے کہ جی لنکس کو بھی اور جو انٹریکشنز کو بھی ڈپکٹ کرتے ہوئے دیٹ از کالڈ کولابریشن ڈائیگرام. کچھ لوگ ہیں تھوڑا سا اس کو اسپیسیفائی کرتے ہیں نا کمیونیکیشن ڈائیگرام اور اس کو کولابریشن ڈائیگرام. یہاں پہ یہ جی کولابریشن ڈائیگرام میں تو جو آبجیکٹس ہیں کلیکٹیولی جو انٹریکٹ کرتے ہیں وہ کسی بھی ٹاسک کو کمپلیٹ کرنے کے حوالے سے, تو ان میں جو لنکس وغیرہ ہیں وہ جو سارے وہ بنیادی طور پہ کولابریشن اس کو کہا جاتا ہے کہ کون کس کے ساتھ کولابریٹ کرتا ہے اس کو آپ ڈپکٹ کر سکتے ہیں سارا کچھ نا. تو اس کو کہہ سکتے ہیں کہ جی کولابریشن وداؤٹ اینی انٹریکشن شون از بیسیکلی کالڈ اے کولابریشن ڈائیگرام. یہاں پہ پھر سمپلی جو آبجیکٹس ہیں لنکس ہیں ایکٹرز ہیں وہ شو کیے جاتے ہیں. یہاں پہ پھر ہمارے پاس یہ ایک سمپل ایگزامپل ہے کہ بک بارو یوز کیس ڈسکرپشن کے حوالے سے ممبر ہے, یہاں پہ ہم نے اسی طرح ایکٹر شو کیا ہے. لائبریری ممبر ہے, لائبریری ممبر ول بی ایبل ٹو بارو اے کاپی آف دیٹ پرٹیکولر تھنگ اینڈ دین بک کی پھر وہ کاپی آتی ہے. اگر آپ دیکھیں ہم نے یہ ساری چیزیں پہلے ڈسکس کر چکے ہیں یوز کیس ماڈل کے حوالے سے. اب یہ سمپل سا ہے یوز کیس ڈسکرپشن. تو اب یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ دی انٹریکشنز بنیادی طور پہ وہ شو نہیں کی گئی, لنکس شو کی گئی ہیں جس لائک نارمل کلاس ڈائیگرام میں ہم شو کرتے ہیں کہ ایسوسیشن بٹوین ڈفرینٹ آبجیکٹس اینڈ کلاسز نا. لیکن اگر آپ اس کو پھر کچھ لوگ ابھی جو میں بات کر رہا تھا کہ اس کو وہ کولابریشن ڈائیگرام کہتے ہیں, جب اس میں اسپیسیفکلی کھول کے انٹریکشن جو یہاں پہ ہیں انٹریکشنز وہ بیان کر دیے جائیں ساتھ میں ڈپکٹ کر دیا جائے تو اس کو پھر وہ جو نارملی کمیونیکیشن ڈائیگرام کہہ سکتے ہیں. لیکن اوور آل وہی ہے. اب اسی کو اگر آپ دیکھتے ہیں اس میں ہم نے اگر وہ شو کرنے ہوں کہ جی ممبر اور کاپی کا اور کاپی اور بک کا کیا انٹریکشن اس کو ڈپکٹ کرنے کے لیے بارو کاپی بک ہے وہی جو ہم نے دیکھا پہلے نا. تو یوز کیس نارملی یوزر از پرمیٹڈ. اب اس میں بعض دفعہ سناریو کو ہم نے کہا کہ بھی ہم بات کرتے ہیں اسپیسیفک سناریو کو. ظاہر ہے کہ جب بارو بک کرتا ہے ایک تو ہیپی سناریو کہ جی ٹھیک ہے اس نے زیادہ بکس پہلے بارو نہیں کی ہوئی اور سمپلی ول بی الاؤڈ ٹو بارو بک. 2-3 اس طرح کے اور اسی طرح یوز کیس جو فل ڈسکرپشن ہے اس میں سچویشن ہوتی ہے کہ اگر اس نے پہلے سے بکس جو اس کو انٹائٹلڈ ہیں بارو کرنے کے لیے وہ ساری بارو کی ہیں تو اس کو پھر وہ بارو کی پرمیشن نہیں ہوگی, ول ناٹ بی ایبل ٹو بارو. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی نے یہ بک ہے جو ہے کسی نے ریزرو کی ہوئی ہے تو تب بھی وہ بارو نہیں. لیکن ہم یہ ہیپی سناریو ڈسکس کر رہے ہیں کہ جہاں پہ ایک جو یوزر ہے بڑی آسانی کے ساتھ ایک بک کو بارو کرتا تھا. اس کے حوالے سے پھر یہی ہے جو ریلیشن شپ ہے ممبر جو ہے وہ ول بارو بک نا. تو یہاں پہ پھر وہ یہ ہے کہ جی بارو انٹریکشن ٹیکنگ پلیس ان آل دی تھنگس. لنک کو ہم نے کھول کے بیان کیا ہے کہ بارو ہے کاپی کر رہا تھا کچھ نا اوکے ٹو بارو. یہاں پہ پھر اسی پہ وہ ساری ایگزیکیوشن ہو رہی ہے. ممبر کا اسٹیٹس چیک کیا جاتا ہے کہ جی ممبر از آتھورائز ٹو بارو بک اور ناٹ کچھ. دوسرا پھر وہ یہاں پہ جو ہے لنک کا انٹریکشن ہے کہ وہ بارو کرتا ہے کاپی کو اور پھر یہاں پہ جو اس کا بک کی ایکٹیویٹیز پرفارم کی جاتی ہیں. تو یہاں پہ پھر یہ ہے کہ جی بک کا جو اسٹیٹس چینج ہوتا ہے کہ ناؤ دا بک از باروڈ and then others will not be able to get hold of that particular book. یہ یہاں پہ پھر یہ دیکھتے ہیں ہم نے 3 سٹیجز پہ وہ ساری انٹریکشن. تو اسی کو کچھ لوگ اس کو کمیونیکیشن ڈائیگرام کہتے ہیں لیکن ہم اس کو کولابریشن ڈائیگرام ہی کہیں گے. یہ تھوڑا سا یہ کہ کنفیوژن نہ ہونا, وہ سمپل ہے کہ وداؤٹ انٹریکشن اور یہ انٹریکشن کولابریشن ڈائیگرام کے حوالے. اسی طرح وہی جو ہے اس کا ہم آپ کو بارو کاپی آف بک ہے اس کا سیکوینس ڈائیگرام دکھا دی. تو آپ دیکھتے ہیں کہ جی دونوں میں آلموسٹ وہی چیزیں ہیں. اسی طرح میسیجز کا فلو ہو رہا ہے بارو کاپی بک, لیکن یہاں پہ ایک وہ اسپیسیفک سیکوینس ہے کہ یہ اوکے ٹو بارو ہے دین یہاں پہ پھر وہ ساری ایکٹیویشن ہو رہی ہے. یہ لائف لائن ہے, یہ آبجیکٹس کچھ نہیں ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں. آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ جی سیکوینس ڈائیگرام کریشن تھرو ایگزامپلس کے ذریعے ہم نے ڈسکرائب کی چیزیں. آپ دیکھتے ہیں کہ دونوں میں بڑی سملیرٹیز ہیں, لاجیکلی ایک ہی ہیں. تو پھر ایک وقت میں نارملی ایک ہی آپ کریٹ کرتے ہیں, یا تو سیکوینس ڈائیگرام کریٹ کریں گے یا آپ کولابریشن ڈائیگرام کریٹ کریں گے. یہاں پہ یہ ایک جو ہم نے کیس اسٹڈی یوز کیس ماڈلنگ میں ڈومین ماڈل کے حوالے سے بھی جو نارملی ہائر اینڈ رائڈ بائک والا کیس ڈسکس کیا تھا, اس کے تناظر میں ہمارے پاس یہ ایک ایشو بائک سناریو ہے. اس کے بنیادی طور پہ ہم نے یوز کیسز وغیرہ بھی ڈسکس کیے تھے. دین ڈومین ماڈل, پھر اس کے بعد اس کی سیکوینس ڈائیگرام. تو اب یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ جی شروعات یہاں پہ ایکٹرز ہے جی آف کورس ریسیپشنسٹ ہے, وہ اس سے پتہ لگا کہ یہاں پہ بائک ڈیٹیلز ہیں لے سکتے ہیں کچھ نا.
پھر اس کے بعد ڈپازٹ ہے جی، سارا کچھ بائک کے حوالے سے سارا کچھ نا، اس کا ریٹ ہے ٹوٹل اینڈ گیٹ چارجز کہ جی جتنے وقت کے لیے ایک جو کسٹمر ہے وہ ہائر کرنا چاہتا ہے بنیادی طور پہ بائک کو. پھر اس کے بعد ہے کہ جی جو کسٹمرز کی اگر تو بتایا جاتا ہے اس کو کہ جی کتنا چارج ہوگا، کتنا ڈپازٹ ہوگا، تو اگر تو ایکسیپٹ کرتا ہے تو پھر اس کے بعد جو اگلا جو اسٹیپ ہے کہ یہاں پہ پھر اگلی انٹریکشن ہوتی ہے جی، اس کی ریکارڈ ڈیٹیلز کی جاتی ہیں. نارملی یہاں پہ بھی ہم نے دیکھا تھا کہ 2 پاسبلٹیز ہیں کہ جس میں اگر تو آلریڈی ریگولر کسٹمر تو اس کا انفارمیشن ہوگی تو یہاں پہ پھر وہ جو ہے نا انفارمیشن آ جائے گی. اگر وہ نیا کسٹمر ہے تو وہاں پہ پھر اس کی ڈیٹیلز ریکارڈ کی جاتی ہے. اس کے بعد پھر یہ کسٹمر کی جو ساری ہے یہ انفارمیشن ہے، یہ اسی کا حصہ 3.1 پیمنٹ کا جی. پیمنٹ آبجیکٹ بنیادی طور پہ فار دا دیٹ اسپیسیفک بائٹ اینڈ کسٹمر وہ کریٹ کیا جاتا ہے. تو یہاں پہ پھر کلاس پیمنٹ کے حوالے سے ہے اس کے آبجیکٹ انیشیٹیشن کر کے. یہاں پہ پھر 3.1 جو ہے نا وہ پیمنٹ نارملی پروسیجر ہے. پھر اس کے بعد گیٹ ڈیٹیلز ہے. دین یہیں پہ پھر جو بنیادی طور پہ یہ ساری انفارمیشن ہے جی وہ دیکھتے ہوئے آپ دیکھتے ہیں یہاں پہ کیلکولیٹ ٹوٹل کا آ جاتا ہے وہ. پھر اسی کے بعد دوسرا ہے یہاں پہ یہ ہے کہ جی ہائر والی جو ہے نا یہاں پہ 3 کے بعد ہے 3.1 پیمنٹ کو. پھر اس کے بعد اسی ایکشن 4 ہے، اس کے بعد 5 ہے. آن دس وے ون ول بی ایبل ٹو لک. آپ اس کی یہ سامنے رکھتے ہوئے اور اس کا بھی جو لیکچر میں ہم نے ڈسکس کیا ہے جس میں سیکوینس ڈائیگرام ہے اس کی کیس اسٹڈی کے حوالے سے اور ایگزامپلز میں یہ دونوں کو سامنے رکھیں پھر آپ کو پتہ چل جائے گا. تو وہاں پہ ایک اسپیسیفک سیکوینس تھی. اب یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ یہ نمبرنگ کی ہوئی ہے ہم نے ساری انٹریکشنز کی تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ 3 کے بعد 4 یہاں پہ یہ ہے کہ یہ کلیبریشن ہو رہی ہے ایکٹر کے ساتھ ہائر کلاس کی. پھر اس کے بعد جو ہے نا نارملی پیمنٹ کی پھر دوبارہ سے ہوتی ہے نا. تو وہاں پہ جو ہے سیکوینس ہم نے یہ پھر یہ کہ جی انٹریکشن ڈائیگرام کی ٹائپ ہے. نارملی یہ کہ جی سلائٹلی امپروونگ ڈیٹیلز کیونکہ یہاں پہ پھر آپ کے پاس یہ جو ساری ہے اس کی زیادہ ڈیٹیلز مل جاتی ہے آپ کو اور یہ امپلیمنٹیشن اور ڈیزائنرز کی ڈسکشنز کے حوالے سے زیادہ فائدہ مند ہوتی ہے بنسبت سیکوینس ڈائیگرام کے. یہاں پہ پھر وہی ہے کہ جی یہ اسی کا حصہ ہے. نارملی جس طرح ہم نے کہا تھا کہ اس میں پھر وہ لائف لائن ریکرشن ہے سیلف جو بنیادی طور پہ ریفلیکسو میسیجز ہیں وہ پھر یہاں پہ بھی ہم نے وہی کیا کہ یہ 5.1 اس کا حصہ ہے. اور اس کو دکھانے کے لیے ہم بڑی آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں کہ جی ایشو ریسیو جو ہے نا ریفلیکسو میسیج ہے نا تو یہاں پہ دیکھنے کے لیے سارا کچھ نا تو یہی ہے کہ جی لنک اٹ سیلف ہی ہے. تو یہاں پہ اپنے میں ہی لنک کیا تو وہاں پہ ہم نے دیکھا ورٹیکلی وہ اسی کے دوران اسی طرح کا ہوتا ہے لیکن ظاہر ہے کہ جو وہ ریکٹینگل دوری اس کی تو ورٹیکل بار کی طرح کی اور اس پہ یہ آ جاتا ہے کیونکہ پیمنٹ ٹو اٹ سیلف ہی ہے. تو یہاں پہ اس کا آگے پروسیجرز ہے اسی کلاس میں نارملی کریٹ کیا گیا کولابریشن نہیں کرنی پڑتی ہے. یہ بنیادی طور پہ تھا جی ہمارا مقصد کہ آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہو جائے کولابریشن ڈائیگرام. زیادہ طور پہ تو نارملی سیکوینس ڈائیگرام ہی لوگ ڈیٹیلز میں ایک سسٹم سیکوینس ڈائیگرام اور باقی یوز کیسز کے حوالے سے کیا جاتا ہے. لٹریچر میں بھی زیادہ حوالہ سیکوینس ڈائیگرام کی زیادہ کرتے ہیں ایگزامپلز میں کیس اسٹڈیز وغیرہ میں. لیکن یہ کہ تھوڑا سا اندازہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ کو کولابریشن ڈائیگرام بنانی پڑے تو پھر آپ کتنی آسانی کے ساتھ کولابریشن ڈائیگرام بنا سکتے ہیں ان کو نارملی فلو کو ڈپکٹ کرنے کے لیے کہ جی آبجیکٹس کیسے انٹریکٹ کرتے ہیں ایکسپلسٹلی آپ اس کو جو دکھاتے ہیں جی اس کی فارم میں سارا کچھ آ جاتا ہے. یہاں پہ پھر ہم وہی ایک ایگزامپل یوز کریں گے جو ہم نے سیکوینس ڈائیگرام کے کیس میں ڈسکس کیا تھا کہ جی ویڈیو رینٹل سسٹم کے حوالے سے ہمارے پاس یہ پرنٹ ریڈی کارڈ کی جو یوز کیس ڈسکرپشن اویلیبل ہے. تو یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ یہ اسسٹنٹ آسک فار ڈیٹیلز ہے جی دین کو ڈسپلیز دا ڈیٹیل اینڈ دین اسسٹنٹ ریکویسٹ پرنٹڈ پوسٹ کارڈ وہ پرنٹ کر دیا جاتا تھا کچھ نا. یہ ہم نے اس کی سیکوینس ڈائیگرام پچھلے لیکچر میں یہاں پہ سیکوینس ڈائیگرام کریشن تھرو ایگزامپلز ہم نے ڈسکس کیا تھا. وہیں سے پھر یہ لیا کہ آپ کو پھر تھوڑا سا نا آپس میں کمپیریزنس اور لاجک آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ لاجیکلی دا بوتھ آر ایکول نا اور تھوڑا سا جو ہے نا اس میں لیبلز وغیرہ تھوڑے سے ایکسپلیسٹ ہونے چاہیے. تو یہاں پہ جو اس کی کولابریشن ڈائیگرام ہے اس یوز کیس ڈسکرپشن اور سناریو کی وہ یہ ہمارے پاس ڈائیگرام ہے جی. ایکٹر ہے جی یہاں پہ ایکٹر اسسٹنٹ ہے وہ کیا کرتا ہے کہ فائنڈ ممبر ویڈیو کوڈ ہے جی وہاں پہ پھر وہ جو انفارمیشن ہے یہ ریزرویشنز کا ہے جی ٹھیک ہے. یہاں پہ ریزرویشن ہے اس نے 1.1 ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ جی فائنڈ ممبر کے بارے میں ممبر کوڈ آل دس تھنگس نا کہ کس ممبر نے نارملی یہ ویڈیو ریزرو کی تھی. جو ہی ویڈیو واپس آئی ہے تو اس کو سسٹم نے چیک کرتے سمے
یہ پتہ لگانے کی کوشش کی ہے کہ جی کس ممبر نے یہ کیا، اس کی پھر وہ یہ انفارمیشن ہے. ظاہر ہے کہ یہاں پہ ویڈیو کوڈ آپ دیکھتے ہیں، ایکسپلیسٹلی پیرامیٹرز کی ڈسکرپشن دی گئی ہے، اور اس کے بعد جو یہاں پہ ڈیٹیلز آف دا ممبر کوڈ ہے، ممبر کے بارے میں پتہ چلتا ہے سارا کچھ نہیں انفارمیشن کا. پھر اس کے بعد اس انفارمیشن کو یوز کرتے ہوئے اب یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ سیلف ڈائریکٹنگ میسج ہے 1.2 ہے جی، پرنٹ پوسٹ کارڈ ہے. تو یہ آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ یہ پروسیجر انووک ہوتا ہے، اور اس طرح یہ ایک کولابریشن ڈائیگرام انڈیکیٹ کرتی ہے کہ فلو آف آبجیکٹس انٹریکشنس. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس یہ تھوڑا سا مور آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے آپریشنز وغیرہ کی طرف زیادہ فوکس ہے رادر دین دا سیکوینس نا، تو یہاں پہ پھر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے نارملی یہ چیزیں پھر ٹرانسلیٹ کریں گی پروگرامز کی